الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين صدق الله مولانا العظيم محترم ساتھیوں عزیز دوستوں آج دنیا کے اندر ایک ہاہاکار مچی ہے مسلمان تباہی کے دہانے پر کھڑا ہے ہر جگہ ظلم و بربریت کا بازار گرم ہے دنیا کے ہر خطے میں مسلمانوں کو ایک الگ نگاہ ایک الگ انداز سے دیکھا جاتا ہے کبھی تو یہی مسلمان کبھی یہی ایمان والا تاج اور تخت والا ہوا کرتا تھا کبھی یہ ایمان والا بادشاہ کی شکل میں نظر آتا تھا اور کبھی یہی مسلمان جس کے اندر ایمان کا جوش ایمان کا دبدبہ ہوتا تھا کسی غیر قوم کی طرف اگر نگاہ اٹھا کر دیکھ لیتا تھا تو پاؤں میں تزلزل آ جاتا تھا ایک زلزلہ برپا ہو جاتا تھا لیکن آج حالات بالکل برعکس ہیں اس کے پیچھے راز کیا ہے اس کے پیچھے وجہ کیا ہے آج مسلمان جو پستی میں اور کھائی میں جا رہا ہے اس کے پیچھے کوئی واقعہ ہوگا قرآن کہتا ہے والعصر ان الانسان لفی خسر قسم ہے زمانے کی انسان بڑے خسارے میں ہے انسان بڑے خسارے میں لیکن آگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اس میں دونوں باتیں واضح اور ظاہر ہو گئیں کہ انسان اگر ایمان والا نہیں ہے ایمان والا ہونے کے بعد اس کے اندر اعمال صالحہ نہیں ہے وہ بھلی باتوں کا حکم نہیں کرتا بھری باتوں پر صبر کی فہمائش نہیں کرتا تو اس کو خسارہ دیکھنا پڑے وہی انسان اگر ایمان لا کر کے اعمال صالحہ کرتا ہے بھلی بات کا حکم کرتا ہے بری باتوں سے روکتا ہے تو یہی ایمان والا یہی انسان سربلند ہوگا قرآن کہتا ہے وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ فکر مت کرو غم کرنے کی ضرورت نہیں ہے بس اگر تم ایمان والے ہو تو تم ہی سربلند رہو گے صحابہ کی جماعت ایمان والی تھی ہمیشہ سربلند رہتی تھی کپڑوں کا کوئی شوق نہیں تھا گاڑیوں کا کوئی شوق نہیں تھا تاج محل کا کوئی شوق نہیں تھا عمارات کا کوئی شوق نہیں تھا ان کو دنیا کی خواہش نہیں چاہیے تھی لیکن وہ اس فقیری کی حالت میں ان کے اندر وہ جوش وہ جذبہ وہ زلزلہ برپا کر دینے والا ایمان تھا جس طرف بھی قدم بڑھاتے تھے کامیابی اور کامرانی ان کے قدم چوما تھا ان کے اندر احساس تھا کہ اپنی قوم کو ترقی دینا ہے اللہ کے رسول نے فرمایا ایسا سمجھو مجھے جیسے ایک روشنی ہو ایک آگ ہو اور آگ کے پاس پرندے جا کر کے پتنگے آگ میں گرتے ہیں آٹومیٹک
मगस को बाग में जाने न देना कि नाहक खून परवाने का होगा। कहते हैं कि शहद की मक्खी को बाग में मत जाने देना, वरना बाग में जाएगी, वहाँ से रस चूस कर के लाएगी, और रस चूसने के बाद फिर शहद पैदा करेगी, शहद के बाद जो उसका छत्ता होता है उससे मोम बनेगी, मोम बनने के बाद उसको लोग जलाएंगे, रोशनी पैदा होगी, फिर उस रोशनी में पतंगे जाकर के अपनी जानों को कुर्बान करेंगे। अल्लाह के रसूल की ज़ात कहती थी, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं गोया आग रोशन है और पतंगे आ करके उसमें गिर रहे हैं, और पतंगों को कोई आदमी बचाने के लिए खड़ा है कि उसमें न जाओ न जाओ, लेकिन जिसको उसमें जाना है वो जा करके रहेगा। ऐसे ही मेरी ज़ात है, मैं इंसानों को, इब्ने आदम को, अल्लाह के बंदों को जहन्नम की आग से बचाता हूँ, उनकी कमर को पकड़ करके खींचता हूँ कि जहन्नम की आग में न जाओ, लेकिन ये इंसान फिर उसी में जा करके गिरता है। अल्लाह के रसूल के अंदर एहसास था, हिस थी, सहाबा के अंदर एक एहसास था उनको अपनी कौम के आगे बढ़ाने का, और अल्लाह के बंदों को जहन्नम की खाई से निकाल करके, जहन्नम की आग से बचा करके उनको जन्नत में दाखिल करने का। या अय्युहल्लज़ीना आमनु कु अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा, ईमान वालों अपने आप को और अपने अहल को और अपने अजीज व अकारिब को और अपने दोस्तों को, अपने जानने वालों को, अपने अहबाब को और तमाम उम्मत मुस्लिमा को जहन्नम की आग से बचा दे। सहाबा की जमात ने जो किरदार अदा किया उसकी मिसाल दुनिया की कोई जमात पेश नहीं कर सकती। इस दिन को आगे बढ़ाने के लिए, एलाए कलिमतुल्लाह को बुलंद करने के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जो मशक्क़तें बर्दाश्त की हैं, तारीख उसको उसकी गवाह है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबलीग करने के लिए जब ताइफ की तरफ निकलते तो एक शख्स उसमें अब्द या लैल नाम का, अल्लाह के रसूल जब अपना पैगाम लेकर के वहाँ पर पहुँचे, मैं नबी हूँ, मेरे सिवा कोई नबी नहीं है, एक अल्लाह की इबादत करो, उस अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, इन बुतों की जो तुम परस्तिश करते हो कयामत के दिन ये खुद जहन्नम का ईंधन होंगे, ये तुम्हें किसी काम आने वाले नहीं हैं। चुनांचे उस शख्स ने छोटे बच्चों को जो मासूम थे जिनको कुछ पता नहीं था कि आगे क्या होने वाला है, उन बच्चों को लगा दिया, ये शख्स पागल है, ये शख्स मजनून है, ये जादूगर है, इसको पत्थर मारो। चुनांचे बच्चों ने अल्लाह के नबी को पत्थर मारा, गालियाँ दी, और जो जो किया अल्लाह के नबी के साथ उसको अगर आप पढ़ेंगे तो रोंगटे खड़े हो जाएंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना पत्थर मारा गया, अल्लाह के रसूल के नालेन मुबारक खून से भर गए, अल्लाह के रसूल बेहोश होकर के गिर गए, लेकिन अल्लाह के रसूल को जब होश आया, अब आगे निकलते हैं, जिब्रील अमीन ज़मीन पर आते हैं, अल्लाह ताला भेजते हैं, कहते हैं कि ए अल्लाह के रसूल, अल्लाह ने आपके पास पैगाम भेजा है, अगर आप इजाज़त दें तो मैं जबल अबी कुबैस को और जबल अहमर को दोनों को यूँ मिला दूँ और ये ताइफ की जो वादी है, ताइफ के जो रहने वाले हैं उसी में कुचल करके मर जाए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया नहीं। क्या फरमाया? नहीं, मैं रहमतुल लिल आलमीन बना करके भेजा गया हूं, मैं नजीर और बशीर बना करके भेजा गया हूं, मैं लोगों को हलाक करने के लिए, बद्दुआएं करने के लिए नहीं आया। अल्लाह के रसूल ने दुआ फरमाई, اللهم اهدي قومي فانهم لا يعلمون, जिब्रील अमीन से अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अगर ये लोग ईमान नहीं लाएंगे, इनकी औलाद ईमान लेकर के आएंगी। फिर अल्लाह से दुआ की, ऐ अल्लाह ये मेरी कौम है, मुझे पहचानती नहीं है, इसे हिदायत दे दे। चुनांचे ताइफ वाले फिर उनकी औलादों में और लोग ईमान का एक अजीब बोलबाला वहां से पैदा हुआ। अल्लाह के रसूल ने जो मशक्क़तें बर्दाश्त की उसकी ये एक छोटी सी मिसाल है। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उन्होंने कहा जब 39 मुसलमान हो गए, उन्होंने कहा ए अल्लाह के नबी, अब चला जाए, अब खुल करके इस्लाम को दुनिया के सामने पेश किया जाएगा, अभी तक तो हम छुप करके इस्लाम की तबलीग करते थे, मुसलमानों के आपस में तालीम दिया करते थे, लेकिन आज हम निकलेंगे, जब हम 39 हो चुके हैं, आज हम पूरी दुनिया के अंदर तबलीग का अलल ऐलान क्या है उसका शुरू करेंगे, उसका इश्तिहार करेंगे, उसको दुनिया के अंदर फैलाएंगे। अल्लाह के रसूल ने मना किया। अबू बकर ने कहा अल्लाह के रसूल, अब तो जाहिर
ظاہر کر کے اسلام کو پھیلانا ہوگا۔ چنانچہ اللہ کے نبی نے اجازت دی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام ساتھیوں کو لے کر کے مسجد حرام میں کعبۃ اللہ کے پاس پہنچے اور انہوں نے تبلیغ کا بہترین خطبہ دیا۔ یہ سب سے پہلا خطبہ ہے جو تبلیغ کے لیے دیا گیا، وہ ابو بکر کے زبان سے نکلا۔ چنانچہ ابو بکر نے جب خطبہ دیا اور تبلیغ کا اعلان کیا اور اس میں یہ کہا کہ محمد اللہ کے رسول ہیں اور جن بتوں کی تم پرستش کرتے ہو وہ قیامت کے دن تمہیں کوئی کام نہیں آئیں گے، ان بتوں کو بھی جہنم کا ایندھن بنا دیا جائے گا، تو یہ کیا خود تمہاری سفارش کریں گے؟ جو بت اس پر اگر کتا بھی پیشاب کر دے تو اس کا دفاع نہیں کر سکتا کہ میرے اوپر پیشاب مت کرو، وہ بت کیا کہ تمہاری سفارش کرے گا؟ ابو بکر کا یہ اعلان کرنا تھا کہ حاضرین ابو بکر کے اوپر ٹوٹ پڑے، اتنا مارا، ہاتھوں سے مارا، پاؤں سے مارا، پاؤں سے روندا اور کچل دیا ابو بکر کو، حتیٰ کہ ابو بکر بے ہوش ہو گئے۔ ابو بکر بے ہوش ہو گئے اور بے ہوش ہونے کے بعد قبیلے بنو تمیم، ابو بکر کا قبیلہ تھا، یہ لوگ حضرت ابو بکر کو اٹھا کر کے گھر لے گئے اور انہوں نے کہا کہ اگر ابو بکر کی وفات ہو گئی تو ہم عتبہ ابن ربیعہ کو قتل کر دیں گے، کیونکہ عتبہ ابن ربیعہ نے بڑا کردار ادا کیا تھا، ابو بکر کو ایذا پہنچا دیا۔ چنانچہ ابو بکر شام ہو گئی، ان کا ہوش آتے آتے، ہوش آنے کے بعد جب تھوڑی سی حرکت کی، ابو بکر سے پوچھا گیا، ان سے کہا گیا کہ کچھ کھا لیجیے، فوراً ابو بکر کا جو جملہ تھا، ابو بکر فرماتے ہیں اللہ کے نبی کا کیا حال ہے، نہ کچھ کھانا، نہ کچھ پینا، نہ کسی سے بات کرنی، سب سے پہلا جو جملہ ابو بکر کا ہے وہ پوچھتے ہیں میرے محبوب کا کیا حال ہے، آقائے نامدار کی کیا حالت ہے، وہ کیسے ہیں اور کہاں ہیں۔ ان کے قبیلے والے ناراض ہو گئے، جس کی وجہ سے تم یہاں تک پہنچے ہو، تمہیں مارا گیا، حتیٰ کہ تمہارے اندر بات کرنے کی سکت بھی نہیں تھی اور کئی گھنٹے تم بے ہوش رہے، پھر انہی کا نام لے رہے ہو۔ قبیلے والے ناراض ہو کر کے چلے گئے اور ان کی ماں ام خیر سے کہا کہ آپ ان کے کھانے کا کچھ انتظام کریں۔ چنانچہ انہوں نے کھانے پینے کے کچھ انتظامات کیے اور ابو بکر سے کہا کہ کھا لیجیے، فرمایا میرے منہ میں لقمہ نہیں جا سکتا جب تک میرے محبوب کی خبر مجھے نہیں آ سکتی۔ ام خیر نے کہا ان کی خبر کیسے ملے گی؟ کہا کہ جاؤ عمر کی بہن کے پاس، ان سے پوچھو، جو کچھ حال بتائیں۔ تو چونکہ اسلام چھپ چھپا کے پھیلایا جا رہا تھا، ام خیر جب ان کے پاس پہنچتی ہے تو وہ کہتی ہے کون اللہ کے رسول، نہ معلوم کہاں ہے، مجھے کیا پتا۔ پھر انہوں نے ہمدردی ظاہر کی ابو بکر کی حالت کے بارے میں اور گئیں اور وہاں جب جا کر کے دیکھا ابو بکر کی حالت تو ابو بکر کی حالت کو تو یہ بھی دھاڑے مار کر کے رونے لگی، انتہائی غم ہوا ابو بکر کی یہ حالت۔ چنانچہ انہوں نے پوچھا ابو بکر نے حضرت عمر کی بہن سے کہ اللہ کے رسول کا حال کیا ہے، تو حضرت عمر کی بہن نے ام خیر کی طرف اشارہ کیا، یہ سن رہی ہے، کیا مطلب، وہ ابھی اسلام میں داخل نہیں ہوئی ہے، اگر وہ جان جائیں گی تو میرے اوپر بھی مصیبت ٹوٹ پڑے گی۔ چنانچہ انہوں نے ابو بکر نے کہا کہ بتاؤ، کوئی بات نہیں ہے۔ چنانچہ انہوں نے بتایا اللہ کے رسول حضرت ارقم کے گھر میں موجود ہیں اور وہ بالکل خیر و خیریت سے۔ پھر ان کی ماں نے کہا اب تو کچھ کھا لیجیے، اب تو کچھ کھا لیجیے۔ ابو بکر نے کہا پہلے چلو مجھے میرے محبوب سے ملاؤ، جب میں اپنے محبوب سے ملاقات کر لوں گا اس وقت یہ لقمہ میرے منہ میں جائے گا۔ چنانچہ اس وقت لوگوں کا آنا جانا دن میں تھا اور ان کی ماں نے کہا کہ ابھی اگر لے کر کے چلتے ہیں تو پھر کچھ نہ کچھ معاملہ بڑھ جائے گا۔ چنانچہ جب تھوڑا رات ہو گئی، لوگوں کا آنا جانا بند ہو گیا، ابو بکر صدیق کو ان کی ماں ام خیر وہاں سے لے کر کے اللہ کے نبی کے دربار میں حضرت ارقم کے گھر پہنچتی ہیں۔ حضرت ارقم کے گھر جب پہنچتے ہیں اللہ کے رسول، ابو بکر گلے مل جاتے ہیں اللہ کے رسول سے اور دونوں صحابی، آقا اور غلام، دونوں مل کر کے خوب روتے ہیں۔ اور اسی وقت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چین آتا ہے، اس وقت
حضرت ابو بکر کو چین آتا ہے. یہ وہ صحابہ ہیں جو دین کو پھیلانے کے لیے اپنی جانوں کو قربان کر دیا, ایک لقمہ بھی منہ میں نہیں جاتا تھا جب تک ان کو چین نہیں آ جاتا تھا میرا محبوب سکون سے ہے یا نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ایسی ہے کہ اس ذات کو چھوڑ کر کے کسی اور ذات کے پاس جانا کامیابی نہیں ہو سکتی. آج احساس مر چکا ہے, وقت بھی بہت جلد ختم ہونے لگتا ہے, وقت بڑا قیمتی ہے اس لیے ایک ایک وقت کو بچانا پڑتا ہے. احساس جو ہونا چاہیے, جب انسان کے اندر احساس ہوتا ہے تو وہ ترقی کرنے لگتا ہے. آپ یہ بتائیے آج ہماری قوم کا احساس مر چکا ہے یا زندہ ہے؟ مجھے تو لگتا ہے قوم کا احساس مر چکا ہے. اسی لیے قوم کے اندر جو نوجوان ہیں, جو بوڑھے ہیں, جو بڑھنے چڑھنے والے ہیں, وہ ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے کے چکر میں پڑے رہتے ہیں. آپ بتائیے اگر آپ 40-50 ہزار کلومیٹر کا سفر کر کے آ رہے ہیں اور خوب تھکے ہوں گے, دو دن کا آپ نے سفر کیا ہوگا تو آپ نے اپنے ذہن میں ایک خاکہ تیار کر رکھا ہوگا, ایک پلان بنایا ہوگا, گھر جا کر کے سب سے پہلے جو میرا کام ہوگا وہ 8-10 گھنٹے سونا ہوگا, سو لوں گا تو کچھ ریلیکس ہو جاؤں. لیکن جیسے ہی آپ آتے ہیں اپنی منزل پر اترتے ہیں آپ کا دوست کہتا ہے کہ ذرا پانی پی لیجیے, پانی پینے کے بعد وہ کہتا ہے آپ کا بیٹا بہت سیریس ہے فلاں ہاسپٹل میں, وہ فوراً اس کا احساس جاگے گا, ابھر جائے گا اور فوراً اس کی جو سستی تھی, جو کاہلی تھی وہ ختم ہو جائے گی اور وہ فوراً وہاں سے ہاسپٹل جائے گا, اپنے بچے کی عیادت کرے گا. آج قوم کے اندر احساس مر چکا ہے. احساس مرنے کے بعد کیا ہے؟ انسان آج ہمارے نوجوان جو ہیں سڑکوں پر گھوم رہے ہیں, ہماری نوجوان بہنیں سگنل پر بھیک مانگ رہی ہیں, ہماری نوجوان نسل راتوں میں جاگ کر کے اللہ کی نافرمانی کرتی ہے کیونکہ اس کا احساس مر چکا ہے. اس کے اندر جو احساس, جو جذبہ, جو حوصلہ ہونا چاہیے تھا, میرے محبوب کی امت آج برباد ہو رہی ہے. میری محبوب کی امت آج جو سستی کے لیے, سستی کی وجہ سے میری محبوب کی امت جو کھائی میں جا رہی ہے, جو پستی میں جا رہی ہے, آج اگر ہمیں احساس ہوتا تو آج ہم اس امت کو آگے بڑھانے کے چکر میں. یہ نوجوان قوم کے سرمایہ ہوتے ہیں, یہ نوجوان قوم کا بڑا قیمتی ہوتا ہے, اس نوجوان کو کام میں آنے کی ضرورت ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, اور آگے بڑھ کر کہتا ہوں, اللہ کا فرمان ہے تم ایسی امت ہو, کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر, تم ایسی امت ہو, تم کو اللہ تعالی نے بنایا تھا کہ تم اپنے نبی کے مشن کو ایک ایک فرد لے کر کے دنیا کے اطراف میں چلتا, جیسے ایک ایک صحابی اللہ کے نبی کے مشن کو, اس کے دین کو, اعلائے کلمت اللہ کو لے کر کے پوری دنیا میں چل پڑا, پوری دنیا میں ان کے دین کو پھیلایا. آج اس امت کے ہر فرد کی ذمہ داری ہے اس دین کو پھیلانے کی. صرف صحابہ کی ذمہ داری نہیں تھی, صرف آقائے نامدار کالی کملے والے کی ذمہ داری نہیں تھی, آج اس امت کے ہر فرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس دین کو آگے لے کر کے بڑھے. قرآن کہتا ہے وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ, اگر تم سچے پکے مسلمان ہو تو تم کو خدا رائے گا نہیں جانے دے گا, تم کو خدا رسوا نہیں کرے گا, تم ساری دنیا کے اندر سربلند رہو گے اور کبھی رسوا اور کبھی غم تمہارے قریب بھی نہیں آئے گا. اللہ تعالی ہم سب کی مدد فرمائے, اہل اسلام کی اور ایمان والوں کی نصرت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.